नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमस सदक़ातु लिल फ़ुक़राइ वल मसाकीन सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। शोबा उलूम इस्लामिया इंस्टीट्यूट ऑफ सदरन पंजाब मुल्तान के प्रोग्राम इदराकियात के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन, रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन में आपकी खिदमत में मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर प्रोग्राम पेश किए जा रहे हैं और आज हम जो प्रोग्राम आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं उसका मौजू है सदका फ़ितर के अहकाम और इसके मसाइल। ज़ाहिर है कि जहाँ हम रोज़ा रखते हैं, इबादत करते हैं, क़ियामुल लैल करते हैं, वहाँ हमारी एक और ज़िम्मेदारी है कि हमने फ़ितराना भी देना है। अब फ़ितराने की हकीकत क्या है, इसके मसाइल क्या हैं, कितना फ़ितराना हमने देना है, इस अहम मौजू पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे स्टूडियोज़ में मौजूद हैं मुमताज़ मज़हबी स्कॉलर, माहिर तालीम, मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर हाफिज़ मोहम्मद माविया जलंधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो मैं आपका बेहद ममनून हूँ, बहुत कि शुक्रिया आप स्टूडियो तशरीफ़ लाए। जी। डॉक्टर साहब, सदका फ़ितर के बारे में हमारे नाज़रीन को बताएं कि इसके क्या अहकाम हैं, हम कैसे फ़ितराना अदा करें, कौन इसके मुस्तहिक कौन है, किसको हम दे सकते हैं और कौन लोग हैं जो फ़ितराना देंगे, किस पर, यानी ये है। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। सदका फ़ितर के अहकाम और मसाइल के हवाले से ये प्रोग्राम है। सदका फ़ितर हर मुसलमान आकिल बालिग पर वाजिब है। ये वाजिब कब होता है, इसकी तफसील भी मैं आगे बयान करता हूँ। तो पहले ये समझ लें कि हर आकिल बालिग मुसलमान पर सदका फ़ितर अदा करना ये वाजिब है, अपनी तरफ से भी और अपने ज़ेर किफ़ालत अफराद की तरफ से भी। यानी एक शख्स ने अपनी तरफ से भी अदा करना है और अगर उसकी ज़ेर कफ़ालत, जैसे कि उसके बच्चे हैं, बीवी बच्चे जिनका वो कफ़ील है, तो उनकी तरफ से भी अदा करना है। अगर कोई मुलाजिम है जो उसके ज़ेर कफ़ील है, या कोई और यतीम बच्चे हैं जिनको वो कफ़ील बना हुआ है, अलगर्ज जितने भी अफराद हैं जो उसके ज़ेर किफ़ालत है, उनकी तरफ से फ़ी कस उसने सदका फ़ितर अदा करना है और ये वाजिब होता है। हकीकतन इसका जो वक्त है वो तो है यानी यकम शवाल, यानी ईद उल फ़ितर के सुबह सूरज के तुलू होने के वक़्त, ठीक है, सुबह तुलू होने के वक्त, तो उस वक़्त इसका वक्त है वाजिब होने का। लेकिन ये अदा पहले करना चाहिए, ईद उल फ़ितर से ये पहले अदा करना चाहिए। और इसके पीछे फ़लसफ़ा क्या है, यानी सदका फ़ितर का फ़लसफ़ा क्या है, वो ये है कि हम ईद की खुशियों में अपने साथ उन लोगों को भी शरीक करें जो ईद की खुशियाँ ख़रीद नहीं सकते। बिल्कुल। यानी गरीब और गरीब तबका है, मसाकीन है, गुरबा है, उन लोगों को हम सदका फ़ितर दें ताकि वो भी इससे अपनी ईद की खुशियाँ, ईद की ख़रीदारी कर लें और वो भी ईद की खुशी में हमारे साथ शरीक हो जाएं। तो ये मकसद है। अब इस मकसद के लिए ठीक है, अगर आप ईद की सुबह को भी दें सदका फ़ितर तो आपका फ़र्ज़ तो वाजिब तो अदा हो गया, लेकिन जो असल मकसूद है वो नहीं हुआ कि उस वक़्त आप देंगे भी तो उस वक़्त वो कैसे उसकी ख़रीदारी कर सकते हैं। तो इसलिए बेहतर ये है कि आप चंद दिन पहले दे दें, आप सदका फ़ितर चंद दिन पहले दे दें। और सदका फ़ितर अदा किस शख्स पर है, यानी इसका कौन अहल है शख्स जिसने ये अदा करना है, उसका ये है कि जिस शख्स पर ज़कात आती है, यानी जो साहिब निसाब ज़कात का है वही साहिब निसाब होगा सदका फ़ितर का जी। यानी इसका भी निसाब वही है। शर्त यह है कि ज़कात में तो थी ना कि उसके पास उतना माल हो और पूरा साल गुज़रा हो, यहाँ ये नहीं है। यहाँ ये कि वो उसी वक़्त उसके पास माल आया तो उस पर सदका फ़ितर वाजिब हो गया, अब उसने सदका फ़ितर देना है। और ये भी नहीं है कि बाद में उसके पास से माल ख़त्म हो गया, चला गया,
تو اب پھر اس سے ساقط ہو گیا، ایسا بھی نہیں ہے۔ تو اب ایک دفعہ اس کے پاس مال آیا تھا اس وقت میں جس وقت اس کے اوپر واجب تھا، اور اس وقت اس نے ادا کرنا ہے، بھلے ایک لمحے پہلے ہی اتنا مال آیا ہو جتنا کہ اس کے اوپر جس سے وہ صاحب نصاب ہو گیا، جی ٹھیک ہے کہ تو یعنی حولان حول یعنی سال کا گزرنا شرط نہیں ہے، ٹھیک، تو اس نے صدقہ فطر ادا کرنا ہے۔ کتنا ادا کرنا ہے؟ سوال پھر آتا ہے کہ صدقہ فطر کتنا ادا کرنا ہے؟ ہم جنس کے اعتبار سے دیکھتے ہیں، پھر اس کو اس کی مد میں یعنی رقم میں دیکھ سکتے ہیں، کنورٹ کر سکتے ہیں۔ سب سے کم جو ہے اس میں وہ ہے گندم کا نصاب، جی کہ 2.25 کلو گندم، اس کو ہم سیف سائڈ کے طور پر کہہ دیتے ہیں کہ 2 کلو گندم ہو، یعنی 2 کلو گندم اس نے پر ہیڈ یعنی ایک فرد کی جانب سے صدقہ فطر ادا کرنا ہے۔ 2 کلو گندم ایک فرد کی جانب سے، اب وہ 2 کلو گندم دے دے یا اس کی مقدار کے مطابق قیمت دے دے، جو بھی اس وقت آج کے دور کا مثلا مارکیٹ کا جو بھی گندم کا ریٹ ہے وہ دے دے۔ تو گندم کی مد سے اگر وہ دیتا ہے تو 2 کلو گندم ہے، اور اگر وہ صاحب استطاعت ہے، یہ بات بہت اہم ہے۔ ہمارے ہاں لوگ کیا کرتے ہیں کہ چونکہ ہمارے مساجد میں، مدارس میں یا اس طرح کی جگہوں پر اعلان ہو جاتا ہے کہ صدقہ فطر اتنا ہے، مثال کے طور پر پچھلے سال ہو گیا جی 150 روپے صدقہ فطر ہے فی کس، تو ہر آدمی 150 ہی دے رہا ہے، وہ کم سے کم مقدار والا ہے، وہ ہے گندم کے حساب سے۔ جو صاحب استطاعت ہے، صاحب ثروت ہے، جن کے پاس مال دولت کی فراوانی ہے، اللہ تعالیٰ نے خوب دیا ہے، انہیں چاہیے کہ وہ کھجور یا کشمش کی مد سے صدقہ فطر ادا کریں، اور اس کی مد سے یہ ہے نصاب کہ 3.5 کلو 3.5 کلو کھجور صدقہ دے، فطرانہ ادا کرے، 3.5 کلو یا کشمش دے یا اس مقدار کا وہ پیسے دے دے۔ تو یہ ہے کہ اگر وہ گندم سے ادا کر رہا ہے تو 2 کلو، ویسے تو 2.25 کلو ہم سیف سائڈ کے طور پر کہتے ہیں 2 کلو، اگر وہ استطاعت والا ہے تو جو کھجور کشمش ان میں سے کسی کے ساتھ وہ کیا کرے گا 3.5 کلو کے برابر وہ دے گا، یا پیسے دے گا یا وہ ادا کرے گا، ٹھیک ہوگی بات؟ جی تو یہ صدقہ فطر ہے اور یہ واجب ہے، یہ ہر مسلمان کو ادا کرنا واجب ہے، اپنی طرف سے، اپنے اہل و عیال کی جانب سے، جتنے بھی افراد ہیں، اور کوشش کریں کہ عید سے 1 ہفتہ پہلے دے دے، یا کم سے کم چند دن پہلے لازمی دے دے، پر نہیں بھی دیتا تو اس دن بھی دے گا تو فرض ادا ہو جائے گا۔ جی بہت بہت شکریہ محترم جناب پروفیسر ڈاکٹر حافظ محمد معاویہ جلندری صاحب، آپ ہمارے اسٹوڈیو سے تشریف لائے اور صدقہ فطر کے حوالے سے بڑی تفصیل کے ساتھ ہمارے ناظرین کو معلومات فراہم کی۔ آپ کی تشریف آوری کا بہت شکریہ۔ ناظرین کرام، پروگرام آپ نے ملاحظہ فرمایا صدقہ فطر کے حوالے سے محترم جناب پروفیسر ڈاکٹر حافظ محمد معاویہ جلندری صاحب، اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ علوم اسلامیہ، انسٹیٹیوٹ آف سدرن پنجاب ملتان، تفصیل سے گفتگو فرما رہے تھے اور ہمارے ناظرین کو بتا رہے تھے کہ صدقہ فطر کے وجوب کے حوالے سے بھی بتایا کہ کس پر واجب ہے اور کس طرح اس کو ادا کرنا ہے۔ تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رمضان المبارک کا یہ بابرکت مہینہ ہے، تو اس میں ہم جہاں روزے رکھتے ہیں تو روزہ صرف بھوک اور پیاس کا نام نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ ہم نے اور بھی بہت سے کام کرنے ہیں۔ ایک حدیث کا مفہوم مجھے یاد آ رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشاد پاک کا مفہوم ہے کہ اس کو آپ زیادہ سے زیادہ آپ غریبوں کی مدد کریں۔ ہم دیکھتے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین فرماتے ہیں کہ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں اتنے سخی ہو جاتے تھے کہ آندھی سے بھی زیادہ تیز آپ صدقات اور خیرات کیا کرتے تھے۔ تو آج ہم جیسے ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ ہم جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں جتنا دیا ہے ہم اس حساب سے دیں۔ جیسے ہم روزہ رکھتے ہیں تو اس سے ہمیں وہ لگتا ہے کہ ہم دن میں 2 ٹائم کھانا کھا رہے ہیں، تو ہمیں ان لوگوں کا بھی خیال آتا ہے کہ جن کے پاس بیچاروں کے پاس ہوتا ہی ایسا ہے کہ وہ روٹین میں 2 ٹائم کا کھانا کھاتے ہیں۔ تو اسی طرح اب عید کی خوشیاں ہیں، ہم اپنے بچوں کے لیے عید کے کپڑے لے رہے ہیں، ان کے لیے عید کی جوتیاں لے رہے ہیں، ہم ان کی ہر فرمائش کو پورا کر رہے ہیں۔ تو اسی طرح جو غریب لوگ ہیں تو اب اہل ثروت میدان میں آئیں اور
صرف گندم پر اکتفا نہ کریں، بلکہ زیادہ سے زیادہ کشمش کے حساب سے، جیسے ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کھجور کے لحاظ سے، جو کے لحاث سے، تو وہ زیادہ سے زیادہ، تاکہ غریب لوگ جو ہیں آج کی جیسے مہنگائی میں غریب آدمی جہاں پسا ہوا ہے، وہاں اہل ثروت جو ہیں، جو امیر لوگ ہیں، یہاں پہ ان کا کردار اہم ہو رہا ہے کہ وہ غریب لوگوں کی جو ضروریات ہیں ان کو پورا کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہم جو اپنے ارد گرد جو ہمارے اس میں سب سے پہلے ہم اپنے رشتہ داروں کو دیکھیں گے، اس کے بعد اپنی ہمسائیگی میں دیکھیں گے، تو جہاں پر ضرورت ہو وہاں پہ ہم میکسیمم دل کھول کر خرچ کریں۔ انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان افتخار علی گیلانی کو بھی اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔